شروع کر رہا ہے۔ السلام علیکم۔ لو جی، وہ میری ٹوپی ذرا گئی، چلو۔ جی السلام علیکم دوستو، اپنے وعدے کے مطابق ہم لائیو ہوئے ہیں۔ تو میں نے آج ایک سٹیٹس اپلوڈ کیا تھا کہ چنیوٹ کے ایک سینئر نامور اور کاریگر استاد ان کا آپ کو معلوماتی انٹرویو دکھائیں گے۔ تو جناب میں حاضر ہو گیا ہوں انٹرویو لے کر۔ اس انٹرویو میں استاد جی سے سوال بھی کریں گے، ان کا تعارف بھی ہوگا، اور آپ دیکھنے والے دوستوں کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ جی ویلکم مہران خان صاحب۔ ابھی کچھ دوست ہمارے ساتھ آ جاتے ہیں تو پھر ہم اپنی بات چیت کا سلسلہ شروع کریں گے۔ جی ٹھیک ہے۔ جی دیکھنے والے بھائی سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو ذرا شیئر کر دیں۔ ایڈ کرو جی۔ جی ملک صفدر علی صاحب السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہیں؟ رزلٹ بتا دیں ذرا کہ رزلٹ کیسا آ رہا ہے۔ جی بھائی قاسم علی صاحب، رزلٹ ذرا آپ لوگ بتا دیں مجھے کہ کیمرے کا رزلٹ ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ ہم آگے سلسلے کو بڑھائیں گے۔ آپ دوست ہماری اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں۔ ہمارے ساتھ جی ملک صفدر علی اور قاسم علی بھائی موجود ہیں، مہران خان صاحب۔ تو جی دوستو اور سناؤ، سب ٹھیک ہو؟ طبیعت صحت آپ کی ٹھیک ہے؟ آپ بھائیوں کے ذہن میں کوئی سوال ہو کبوتر پروری کے متعلق تو آپ بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں۔ جی اوکے، یعنی کہ ملک صفدر علی صاحب رزلٹ ہمارا اوکے ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ ادھر سے بند کر دیتے ہیں۔ ہاں جی، تو میں اب جس ہستی سے آپ کی بات کروانے جا رہا تھا، اب میں زیادہ دیر آپ بھائیوں کے اور ان کے درمیان حائل نہیں رہنا چاہتا۔
शावेज अली क्या हाल है भाई, ठीक हो? थोड़ी देर पहले आपके बाबा मिले थे भाई। हाँ जी। और सुनाएं, सब खैरियत है? जी, तो ये हैं जी हमारे आज के मेहमान, जिनसे हमने इंटरव्यू के लिए टाइम लिया है। ये हैं जी उस्ताद शेख शकील साहब, चनेोट से। माशाल्लाह कबूतर परवरी में नहायत ही मंजे हुए तजर्बाकार सीनियर उस्ताद। अगर मैं ये कहूँ कि हमारे चनेोट में इनके दौर के इन जैसे कारीगर असातिज़ा अब नहीं रहे तो ये गलत ना होगा। ये कबूतर परवरी में हमारा असासा है। तो इनसे बात शुरू करते हैं जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उस्ताद जी क्या हाल है आपका? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की रहमत है, दुआएं हैं आपकी। माशाल्लाह, अल्लाह आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे। तो आपने हमें टाइम दिया हमारे दोस्तों को इंटरव्यू देने के लिए, तो अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आपकी बड़ी आमीन मेहरबानी जी। आमीन, आपकी भी मेहरबानी। उस्ताद जी मैं आपसे चंद एक बातें पूछना चाहूँगा, जी, जिसमें ये है कि आप ज़रा अपने मुतल्लक बताएं कि आपको ये शौक़ किस उम्र में लगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काशिफ साहब, तकरीबन मेरी उम्र उस टाइम 12-13 साल की होगी, ठीक है। और मैंने शागिर्दी की फैसलाबाद में बहु हसन साहब हैं 79 वाले, माशाल्लाह जी, बिल्कुल। और उनके भाई हैं डॉक्टर जफ़र साहब। जी बिल्कुल है। उनसे मैं शागिर्दी की, और उनकी वजह से कुछ मुझे कबूतरबाजी में शौक़ बढ़ गया, माशाल्लाह। और कुछ कबूतर का पता चला कि अच्छे बुरे की क्या पहचान होती है। वो माशाल्लाह। उनकी मेहरबानी है, वो इस टाइम नहीं है, जी फौत हो चुके हैं। अल्लाह उनको जन्नत फिरदौस में जगह दे। आमीन आमीन। और अल्लाह की रहमत है, ये काफ़ी मुझे शौक़ और जुनून है, जी और इस वजह से मैं कबूतरबाजी में और बढ़ गया, और जी काफ़ी टाइम इसमें लगाया है, माशाल्लाह जी और काफ़ी माशाल्लाह। बाजियाँ भी उड़ाई हैं मैंने। जी जी ठीक हो गया। तो आपने तकरीबन कितनी बाजियां उड़ाई होंगी? मैं तकरीबन 40 एक बाजियाँ उड़ा चुका हूँ। माशाल्लाह। 40 एक बाजियाँ उड़ा चुका तो क्या रिजल्ट रहा इनमें, इन 40 बाजियों में? हूँ। इन 40 में तकरीबन मैं 2-3 से मैं हरा भी हूँ, अच्छा। और बाकी से मैं जीता हूँ, और जिनसे मैं माशाल्लाह। हरा हूँ ना, उनसे मैंने दोबारा उड़ाए हैं, और माशाल्लाह मैं उनसे जीता हूँ। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, क्या बात है जी। उस्ताद जी कह रहे हैं कि 2-3 आदमियों से मैं हारा भी हूँ, तो जिनसे हारा हूँ उनसे भी बाज में बाजियां जीत ली हैं। धान के बारे में बताओ मलक सफदर अली साहब, आपकी बात की समझ नहीं आई। धान के बारे में बताओ, ये मुझे नहीं ज़रा समझ आई, ज़रा दोबारा बता दें जी। तो उस्ताद जी मैं अब आऊँगा कबूतर के पॉइंट्स पे। जी, आप कबूतर में एक दो या तीन ऐसे पॉइंट बता दें जो अच्छे कबूतर में होना ज़रूरी हैं। जनाब गुजारिश है कि सबसे पहले अच्छी ब्रीड होनी चाहिए। माशाल्लाह, नस्ल अच्छी हो। नस्ल अच्छी हो, अच्छी ब्रीड हो, जी और अच्छा उस्ताद हो। ठीक है। अच्छी ब्रीड, अच्छा उस्ताद, अच्छा घोड़ा, अच्छा जैकी चाहिए। माशाल्लाह। नहीं, मैं आपसे कबूतर के पॉइंट पूछ रहा हूँ कबूतर कि के पॉइंट हैं कि एक तो सबसे पहले ब्रीड अच्छी हो, जी ब्लड अच्छा हो गया। ब्लड अच्छा हो गया, तकरीबन आँख में नुक्ता, माशाल्लाह। पाँव हो, पर हो झुकता, पारो झुकता। और हो झुकता, गांड बदन। पुख्ता। माशाल्लाह जी हाँ। ये उस्ताद 3 जी कह रहे स्वभाव हैं जी ज़रूरी है। अगर ये तीन। चीज़ें हैं ना उसमें, जी जी तो इंशाल्लाह कबूतर अच्छा होगा।
ماشاء اللہ. استاد جی کہہ رہے ہیں جی آنکھ میں ہو نکتہ، یعنی کہ اس کی دیکھنے والی جو تلی ہے کبوتر کی پتلی وہ باریک سے باریک ہو. باریک سے باریک. اور دوسرا ہو جی پر ہو چکتا، پر خم دار ہو، ہوا کو اپنے اندر کیچ کرے. اور ملائم ہو. پر ملائم ہو. پر ملائم ہو. جی اس کے میڈیم سائز ہو، اڑنے والا کبوتر میڈیم سائز ہو. ٹھیک ہے. اور اچھی بریڈ ہو. ٹھیک ہے. اور کافی چیزیں اور بھی ہیں. جی جی. دوسرے انٹرویو میں وہ بھی انشاءاللہ پیش ہوں گا تو بتاؤں گا. ماشاء اللہ جی ماشاء بتاؤں اللہ. گا. اور کوئی اور استاد سوال کرنا چاہتے ہیں جی جی. تو انشاءاللہ میں جواب دوں گا. ماشاء اللہ جی ٹھیک ہو گیا. جوڑا لگانے کا کوئی ایک اصول بتا دیں ہمیں کہ جوڑا لگاتے وقت کس چیز کا دھیان رکھنا سب سے ضروری ہے. وہ بات یہ ہے کہ کبوتر فٹنس ہونی چاہیے. فٹنس ہر جی لحاظ سے نا وہ پورا ہو کبوتر. ٹھیک ہے. نر مادی ہر لحاظ سے ہر پورا ہو. لحاظ سے فٹنس اس کی دیکھو. پر دیکھو، جی پاؤں دیکھو، اس کی گردن دیکھو، ٹھیک ہے. اس کا وجود دیکھو. جی مقصد ہے کہ کبوتر میں اگر تھوڑا دلچسپی جو انسان رکھتا ہے نا جی جی. وہ اس چیز کا خیال رکھے جی کہ یہ بریڈ اچھی ہے ٹھیک ہے. اور اس کی فٹنس پوری. یہ ہاں نہیں یہ پاؤں اچھا ہے، یہ گردن اچھی ہے، یہ کوئی چیزیں اچھی ہے. نوک سے لے کر نوک لے ناخن کر تک ناخن تک کبوتر. کبوتر کی دیکھنا چاہیے. ہاں. ہر چیز کام کرتی ہے کبوتر کی. ٹانگ کیسی ہونی چاہیے کبوتر کی. ٹانگ کی پنجہ خشک ہونا چاہیے ٹھیک ہے. اور پنجہ تقریباً کھلا ہونا چاہیے. ماشاء اللہ. انگلیاں باریک ہونی چاہیے کبوتر کی. ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا. کندا جو ہے کندا کندہ موٹا نہیں ہونا چاہیے، چربی اس میں نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. کندہ بالکل چربی کے بغیر ہو. چربی زیادہ نہ آئے کندے کے اوپر، کیونکہ 24 گھنٹے کندے نے ہی کام کرنا ہے. کبوتر نے اڑنا تو ہمارے کندے ایک سے. بھائی پوچھ رہے ہیں جی آج کل کے موسم میں دانے کے بارے میں آج کل کون سا دانہ کبوتروں کو ڈالنا چاہیے. دانا موٹ ڈالو، چنے باریک ڈالو، باجرہ ڈالو، کنک ڈالو. جی ان کو نا تھوڑا سا نا گرائنڈ کر کے ڈالو دو تاکہ چار جلدی چار ہضم ہو حصے. جاتا ہے. جی جی. اور کبوتر کو تقریباً گرم چیزیں تھوڑا بہت پانی اچھا دینا چاہیے. ٹھنڈا پانی نہیں دینا چاہیے. کبوتر کی کیئر کرنی چاہیے ٹھیک ہے. جیسے انسان اپنی سردیوں گردیوں میں کیئر کرتا ہے. یہ پرندہ ہے، اس کی بھی کیئر کرنی چاہیے. انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. ملک اسامہ جمیل صاحب مہربانی جناب. جی ٹھیک ہو گیا استاد جی. کبوتر کی سنبھال کے متعلق آپ کیا کہتے ہیں. کبوتر اڑ کر آتا ہے تو واپسی پر سنبھال کا کوئی اصول بتا دیں کہ اس اصول کے تحت سنبھالا جائے. جی کبوتر جب اڑ کے آتا ہے نا جی. وہ تھک جاتا ہے. ہاں. انسان ہو یا پرندہ ہو جب تھک جاتا ہے تو کمزور ہو جاتا ہے. بالکل کمزوری ہوتی اور ہے. جب کمزور ہو جاتا ہے وہ تقریباً لمبا اگر بیٹھتا ہے اچھا پرواز کر کے تو وہ کمزور ہو جاتا ہے. بالکل. تو جب کمزور ہو جاتا ہے تو کبوتر کو تھوڑا گرم رکھنا چاہیے. ماشاء اللہ. فوری ٹھنڈا نہیں کرنا چاہیے. پر آتے ہی کبوتر کو ٹھنڈا کرو گے تو خراب ہو جائے گا. خراب ہوئے گا. فوری ٹھنڈا نہیں کرنا. اگر بعد میں تم اگر کبوتر اور اس کو خیال رکھو کبوتر بحال ہوا ہے یا نہیں ہوا. ایسی چیزیں دو استادوں سے جو آپ کے استاد ہیں جن کو تم 1.5 لاکھ روپے کا ہار ڈالتے ہو. ان سے یہ سوال کرو کہ استاد جی ہم نے تو غریب آدمی ہے، اتنے ہار تمہیں ڈالے ہیں یا تمہاری ویلکم کی ہے، خدمت کی ہے، ہمیں کچھ بتاؤ کبوتر کے متعلق. اور ٹھیک ہے. استاد لوگوں کا یہ کام ہے کہ جو علم سیکھنے آتا ہے نا شاگرد ان کو اگر آپ کو نالج ہے تو ان کو لازمی بتاؤ. ماشاء اللہ. اگر اور استاد کوئی کبوتر کو یہ دیکھو کہ کبوتر اڑ کے آیا ہے، گرمی کر رہا ہے، تلخی کر رہا ہے، ٹھنڈا ہے، کمزور ہے. کبوتر کو دیکھو کہ کبوتر کیا چاہتا ہے.
अगर उसको फिट कर लोगे जी। कबूतर को, उसकी सही मेहनत करके, इंशाल्लाह कल कबूतर दोबारा फिर उड़ेगा। माशाल्लाह जी, ठीक हो गया। मतलब ये है कि कबूतर बताता है कि मुझे ये है, ये है, उसके समझने वाला मुताबिक करो, आदमी हो ना, समझने वाला हो। समझने वाला हो, कबूतर को समझने वाला हो, वो कबूतर को बताएगा, और उसके फिर जो उस्ताद अच्छा होगा इंशाल्लाह शागिर्द कामयाब होएगा। बाकी माशा रिक्वेस्ट है मेरी उस्तादों से, हम्म। रिक्वेस्ट है मेरी, दोबारा मैं ये कह रहा हूँ, रिक्वेस्ट है कि इल्म सीखने आते हैं आपके पास जी जी। और उनको गाइड करें, ये अगर आपको नॉलेज है आपके ज़हन में जो है उनको बताएं, ज़रूरी बताना है। वो इल्म सीखने आए हैं, शागिर्द इसलिए हुए हैं आपके। जी जी, चौधरी मुनव्वर भट्टी साहब, अस्सलाम वालेकुम। ये उस्ताद जी का कहना है कि उस्तादों के नाम, पाकिस्तान के असातिज़ा के नाम, उस्ताद जी का पैगाम है कि आपके शागिर्द आपके पास इल्म सीखने के लिए आते हैं, तो आप इनको सिखाओ, अगर आपको कुछ पता है तो शागिर्दों को भी कोई नसीहत होनी चाहिए उस्ताद जी। शागिर्दों को भी ये नसीहत है कि उस्ताद से सवाल जवाब करें, शर्म ना करें, ठीक है। क्योंकि आप इल्म सीख रहे हैं तो उनसे पूछें, जो भी परेशानी आपको है उस्ताद उनको बताएं, और शागिर्द भी उस्ताद का एहतराम करें, वो बाप की जगह होता है, जी जी, और उस्ताद साहबान से भी ये है कि शागिर्द बेटा होता है, बिल्कुल। इनको सिखाएं। अगर आपके नॉलेज में जो चीज़ है, माशाल्लाह मैं एहतराम करता हूँ पाकिस्तान के उस्तादों का, मैं तो एक मामूली सा शौकीन हूँ, तो मेरे दिल की ये ख्वाहिश है कि मैं काफ़ी छतों पर गया हूँ, वो शागिर्द अलग बेर तक नहीं जानते, हम्म और नाम बड़े बड़े उस्तादों का बताते हैं कि हम उनके शागिर्द हैं। हम्म। वो समझ नहीं आती, शागिर्द नाइल है या उस्ताद बताता नहीं है। तो लिहाजा मेरी ये रिक्वेस्ट है कि गरीब आदमी हैं, अपनी मजदूरी छोड़ के ये शौक़ रखते हैं, तो इनको गाइड करो अच्छी तरह, जो माशाल्लाह आप जी, समझ। उस्ताद जी ने कहा है कि उस्तादों के नाम ये पैगाम है कि वो अपने शागिर्दों को बताएं और उनको समझाएं। आप आजकल उस्ताद जी कराची होते हैं, जी, वहाँ का कैसा मौसम है? वहाँ मौसम थोड़ा नमी वाला होता है, अच्छा। नमी वाला होता है, और वहाँ पट्टी वाले कबूतर ज़्यादा आजकल शौक है, ठीक है। और तकरीबन वहाँ भी अच्छे खिलाड़ी और शौकीन हैं, अच्छे कबूतर उड़ाते हैं। वहाँ सदर साहब हैं हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब, जी बिल्कुल। उन्होंने अच्छे कबूतर उड़ाए हैं और नाम माशाल्लाह पैदा किया है। माशाल्लाह। और तकरीबन आजकल काफ़ी आदमी हैं जो ये शौक करते हैं और अच्छे कबूतर उड़ाते हैं, ठीक ठीक। काफ़ी आदमी हैं। पंजाब में मौसम खुश्क है कराची की निस्बत? तकरीबन खुश्क है, जी। मौसम में काफ़ी फ़र्क है। बहरहाल अच्छा कबूतर जहाँ भी चला जाए, अच्छी ब्रीड अच्छा कबूतर जहाँ भी ले जाओ इंशाल्लाह उड़ेगा। माशाल्लाह जी, बिल्कुल ठीक हो गया जी। तो ये हैं जी उस्ताद शेख शकील साहब, इनसे हमने चंद एक सवालात किए। आप देखने वालों से फिर दोबारा मैं यही बात कहूँगा कि अगर आपने कोई बात पूछनी है तो मोस्ट वेलकम, उस्ताद जी हमारे साथ मौजूद हैं, आप पूछ सकते हैं। तो मेरे जहन में तो यही बातें आ रही थी जो मैंने पूछी हैं। उस्ताद जी माशाल्लाह, बाऊ हसन साहब 79 वाले जिनके आप शागिर्द हैं, जी उनका एक बहुत बड़ा नाम हुआ है, जी, उनके मुतल्लक कोई बात? वो बहुत अच्छे इंसान और पढ़े लिखे इंसान हैं। पाकिस्तान से पहले तकरीबन उन्होंने बीए किया हुआ है, माशाल्लाह और बड़े एशिया के सबसे पहले उस्ताद बाबू हसन साहब हैं। माशाल्लाह। बड़े एशिया बर्रे के, सगीर के बड़े सगीर के सबसे पहले सबसे उस्ताद? पहले वो उस्ताद है। अच्छा। और अच्छे कबूतर उन्होंने बनाए हैं, दरवेश आदमी हैं, माशाल्लाह दरवेश आदमी थे, क्योंकि जी आज वफात पा चुके हैं, जी, अल्लाह बिल्कुल उनको बिल्कुल। जन्नत फिरदौस में जगह दे। आमीन आमीन। अच्छे खिलाड़ी हैं उनके कबूतर, जो पाकिस्तान के अच्छे उस्ताद हैं ना, जी, तकरीबन उन्होंने अपने कबूतरों में मिक्स करके परवाज अच्छी ली है। क्या बात है।
ان کے کون سے 79 والے کون سے ان کبوتر کے تھے اچھے؟ موتیوں والے کبوتر مشہور ہیں، سلیٹی کبوتر مشہور ہیں، بچال کبوتر مشہور ہیں۔ ماشاء اللہ. ان کے پاس تقریباً کالے کبوتر بھی اچھے تھے، اچھا. وہ بھی اچھا رزلٹ ہے ان کا۔ ماشاء اللہ. 79 والوں کے واقعی بہت اچھے کبوتر ہیں. اپنے استادوں کے علاوہ آپ کو اور کون سی کو بریڈ پسند ہے کہ وہ کبوتر بھی اچھے ہیں؟ سیال کوٹ کے علی والے کبوتر بہت اچھے ہیں، ماشاء اللہ. گرمی کے اچھے ہیں کبوتر۔ جی جی. اور تقریباً کچھ لوگوں نے ٹیڈی بنائے ہیں، یہ بھی بنائے ہیں، آج کل اچھی پرواز دے رہے ہیں۔ اچھا. ہاں، اچھی پرواز یہ بھی دیتے ماشاء ہیں۔ اللہ ماشاء اللہ. اچھا جی، تو یہ ہو گیا. اب میں آپ سے آخری سوال کروں گا کہ کبوتر بازوں کے نام، آپ کا کوئی پیغام؟ پیغام میرا یہی ہے کہ میں نے پہلے بھی یہی بتایا ہے کہ میں شوق رکھتا ہوں، اور تقریباً میں کافی شہروں میں جاتا ہوں، میری ملاقات ہوتی ہے، کبوتر بھی دیکھتا ہوں، ہوں. اور وہ کبوتر بھی کچھ 2-4 ان کے پاس اچھے بھی ہوتے ہیں، اور تقریباً 200 کبوتر رکھا ہوا ہے، ہوں. اور اتنا اچھے برے کی ان کو تمیز نہیں ہے، تو پھر بھی میں دوبارہ ایک. ریکویسٹ کر رہا ہوں اچھے استادوں سے، جی کیونکہ جی. میں تو ایک ادنا سا آدمی ہوں، چھوٹا سا شوق رکھتا ہوں، اور مجھے افسوس لگتا ہے کہ استاد ہیں، شاگرد شرم سے نہیں پوچھتے ہوں. کہ استاد وہ ان کو بتائیں ہوں. کہ اچھے کبوتر کی کیا پہچان ہے، ہوں. دڑبی میں جائیں اچھا برا وہ دیکھ سکیں، دڑبی سے نکال لیں اچھا ماشاء کبوتر اللہ. یہ برا ہے، ان کی پہچان بتائیں گے تو وہ نکال سکیں گے، ان کے لیے آسانی ہو جائے گی، ہوں. اور آپ استادوں کی مہربانی ہوگی تو شاگرد جب وہ آپ کا ہوتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ میں علم میں نے سیکھنا ہے، تو آپ کی یہ ڈیوٹی ہے ان کو بتانا چاہیے، قبر میں نہیں لے جانا۔ واہ جی جس کے واہ. پاس خزانہ ہے نا جی جی. وہ دیتا رہتا ہے، بے شک بے شک. خزانہ نہیں علم رکتا۔ بانٹنے سے اللہ نے کم نہیں کہا، ہوتا. اللہ نے دیا ہوا جس بندے کو خزانہ دیا ہوا نا جی جی. ان کو بانٹو، ہمارا دماغ تو نہیں لے لیں گے، ہاں بالکل. ان کو بانٹو، ان کو سکھاؤ، تاکہ آدمی سیکھ جائیں تو وہ نام استادوں کا ہی ہوئے گا۔ بے شک بے شک. اس میں احترام کریں گے شاگرد بھی، اور شاگردوں کو بھی چاہیے استاد کا احترام کریں، استادوں کو بھی چاہیے شاگردوں کا احترام کریں، با اخلاق با ادب طریقے سے پیش آئیں۔ اور دوسری بات ہے، نماز پڑھنی چاہیے، ماشاء اللہ جی. نماز ہر انسان کو پڑھنی چاہیے، اللہ اس میں بہتری پیدا کرتا ہے، اور نماز پڑھو گے زیادہ دوائیوں کی ضرورت نہیں پڑے گی کبوتروں کو اڑانے کی۔ واہ جی واہ. استاد ہمارے کے جو کبوتر تھے باؤ حسن صاحب کے، جی جی. دوائیوں کے بغیر انشاءاللہ انہوں نے ریکارڈ قائم کیے ہیں۔ واہ جی واہ. کیا آج بات. کل دوائیاں آئی ہوئی ہیں، وہ کبوتر اتنے اچھے تھے کہ دوائیوں کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، کیا بات. انہوں نے ریکارڈ اچھے بنائے ہیں۔ کیا بات. اچھا، آپ کی کوئی کبوتر بازوں کے مطلب کو رائے آپ کی؟ رائے میں نے یہی بتائی ہے کہ اگر کوئی استاد میرے سے زیادہ علم رکھتے ہیں، ہوں. میں بتایا میں تو ایک اتنا سا آدمی ہوں، اگر کوئی سوال جواب میرے سے کرنا چاہتا ہے تو میرا نمبر ان کو دے دیں ٹھیک ہے یا مجھے مل لیں، جی. انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ باقی میں شعر ایک کہہ دیتا ہوں، اچھا. ماشاء اللہ. ہم فقیروں سے دوستی کر لو، ہوں. ہم فقیروں سے دوستی کر لو، گوشت دکھا دیں گے بادشاہوں کے۔ واہ جی واہ. واہ جی واہ. اور کوئی شعر؟ اور دوسرا بات ہے، میں کافی گھوما پھرا ہوں، پہلے میں نے بتایا ہے آج کل میں کراچی بھی رہتا ہوں، اور میں شوق کے لیے میں ادھر آیا ہوں۔ جو کچھ لوگ کبوتر بازی کے متعلق جانتے ہیں جی. ان سے سوال کیا، وہ کہتے ہیں ہم کچھ بھی نہیں جانتے۔ ہوں. تو جو لوگ کبوتر بازی میں کچھ نہیں جانتے وہ کہتے ہیں ہم سب کچھ جانتے ہیں۔ واہ جی واہ. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. تو یہ تھے جناب استاد شیخ شکیل صاحب. ہاں جی، تو استاد جی سے سوالات بھی کیے ہم نے، ماشاء اللہ ان کے جوابات تسلی بخش دیے استاد جی نے. تو اب آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا،
اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔